اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ کون سا عمل افضل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے مومن بھائی کو خوشی پہنچاؤ, یا اس کا قرض ادا کرو, یا اسے کھانا کھلاؤ. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ کون سا عمل افضل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے مومن بھائی کو خوشی پہنچاؤ, یا اس کا قرض ادا کرو, یا اسے کھانا کھلاؤ. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. ان تینوں کاموں کو آپ کیا کرو تاکہ آپ کا عمل افضل ہو سکے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.